ملا علی قاری فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبیوں کی شان تو ان کی شان ہے نا، ان کے قدموں سے وابستہ ہونے والے غلامان مصطفیٰ کا مقام یہ ہے کہ اللہ اولیاء لا یموتون بل ینتقلون من دار الفنار. ہمارے مربی و محسن، ہم سب کو راہ ہدایت دکھانے والے جن کا فیض یہاں بھی پہنچا ہے، حضرت زیاد البت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے نام کا نعرہ لگتا نا تو دوست گواہ ہوں گے، یہاں بیٹھے ہوں گے، اسی وقت فرماتے میرے نام کا نعرہ نہ لگاؤ، الاسلام نعرہ لگاؤ، اسلام زندہ، تم سب یہ سبق اور ہونا چاہیے. یہاں اسٹیج پہ بیٹھے بیٹھے جو چیز مجھے پسند آئی نا، ایک تو اس محفل کا کیف ہے، یہاں اس فضا میں ایک کیف ہے، اور اللہ کے ولیوں کی ارواح طیبہ کی کرم نوازی. یہاں حضرت سید عظمت شاہ سے تشریف فرما تھے میرے ساتھ، جب وہ اٹھنے لگے نا تو میرے اپنے گھٹنے پہ ہاتھ رکھا کہ یہ اٹھے نہیں، آپ دیکھ رہے تھے، میں نے ارادہ بھی کیا ان کو الوداع اٹھ کے کریں کہ سید زادے جا رہے ہیں، انہوں نے مجھے بھی نہیں اٹھنے دیا، ہر ایک کو بٹھا دیا. میں سوچ رہا تھا انہی چیزوں کی تو ضرورت ہے، جب تک تیز زبر کے ساری نہیں آئے گی اس کا پتہ نہیں. یہ اچھی بات ہے، مجھے پسند ہے، علماء کو بھی اس پہ عمل پیرا ہونا چاہیے، پیران زان کو بھی اس کا خیال رکھنا چاہیے، جتنی سادگی. کیوں کہ جو آدمی یہ چاہتا ہے نا کہ دنیا میرے سامنے کھڑی رہے، ارادہ ہو اس کا، وہ تباہ ہو جاتا ہے، وہ فنا ہو جاتا ہے. اللہ رب العزت کو اس پسند ہے.